أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس لنذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. معزز حضرات علماء، جماعت و جمعیت کے ذمہ داران اور عمائدین شہر اور پردہ نشین معزز خواتین، آج کے دن یہ جو پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے، جس کا عنوان آپ نے سنا تھا کہ رجوع اللہ، اللہ کی طرف لوٹنا، اس عنوان کے تحت مختلف باتیں آپ لوگوں کے سامنے ہمارے اپنے ہندوستانی قوانین جن کے اندر ترمیم یا ترمیمات ہو رہی ہیں، ان کے حوالے سے کچھ باتیں آپ لوگوں نے سنی. واقعی ایک ایسا وقت جبکہ سال رواں 2019 کا سورج پوری طریقے سے غروب کی طرف مائل ہو چکا ہے، ابھی اور بس دو چار دن ہیں اور پھر یہ سال ہمیشہ کے لیے ہم سے جدا ہو جائے گا، اور 2020 کی نئی صبح اور نیا سورج انشاءاللہ طلوع ہونے جا رہا ہے. یقیناً یہ ایسا وقت ہوتا ہے کہ اس وقت میں خاص کر ایک مسلمان کو اپنا جائزہ لے کر دیکھنا ہوتا ہے کہ پورا ایک سال کا عرصہ، میری اپنی زندگی کا ایک مرحلہ گزر گیا ہے، اور اس مرحلے میں میں نے کیا کچھ پایا اور کیا کچھ کھویا. میں نے اگر کچھ کھویا ہے تو اسے پانے یا اس کی اصلاح کرنے کے لیے آئندہ آنے والے دنوں میں مجھے کیا حکمت عملی اختیار کرنی ہے، مجھے کیسے منصوبہ بندی کرنی ہے، یہ ساری چیزیں جائزہ لینے کا یہ وقت سمجھیے کہ آ رہا ہے. یقیناً اگر ہم اپنا جائزہ لے کر دیکھیں کہ پچھلے پورے ایک سال کا عرصہ جو ہم نے گزار دیا، اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگیوں میں مہلت دی، اس میں ہم نے اللہ کو راضی کرنے کا کتنا کام کیا یا اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا کام ہم نے کب کب کیا ہے اور کتنا کیا ہے، ہر شخص اپنے بارے میں خوب اچھی طرح سے جانتا ہے. یہ ایسا وقت ہے کہ اس وقت ہمیں معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو یہ بات بتاتے ہیں. میں نے ابھی جو آیت آپ کے سامنے پڑھی تو اس کے اندر اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ بر و بحر میں فساد عام ہو گیا، بگاڑ عام ہو گیا، اور اس کی وجہ اللہ تعالیٰ کیا بتاتے ہیں، لوگوں کے اپنے کرتوت ہیں، لوگوں کے کیے کرائے کے سبب یہ سارا بگاڑ اور بہت ساری پریشانیاں مصیبتیں عام ہوئی ہیں. اور اللہ تعالیٰ یہاں ہمیں کیا بتا رہے ہیں، لِنُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا. غور کریں، اللہ تعالیٰ کی یہ مہربانی اور اللہ تعالیٰ کا یہ ہم پر کرم ہے، اس کا رحم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے اپنے کیے پر اپنی جانب سے آخری مواخذہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، بلکہ اللہ رب العالمین بتا رہے ہیں کہ لنذیقہم بعض الذی عمیلو، کہ لوگوں کے اپنے کرتوتوں کا تھوڑا سا مزہ ہم انہیں چکانا چاہتے ہیں، پکڑ پوری طریقے سے ان کی ہم نہیں کر رہے ہیں بلکہ ہلکی سی. یہ سب اللہ رب العالمین کے پکڑ کا طریقہ ہے کہ ہمارے اوپر مختلف قسم کی پریشانیاں اور مصیبتوں کے بادل ہم پر چھا جاتے ہیں.
یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا قانون اور اللہ تعالیٰ یہ اپنی رحمت کی وجہ سے، وہ جو ارحم الراحمین ہے، کہ ہم اپنے آپ پر اتنا رحم نہیں کر سکتے جتنا کہ ہمارا رب، ہمارا پروردگار ہم پر رحم کرتا ہے، تو اس کی رحمت کا یہ تقاضا، اس کی رحمت کا یہ نتیجہ ہے کہ وہ ہم پر اس طرح کی چھوٹی چھوٹی مصیبتیں لے آتا ہے. اور مقصد اللہ تعالیٰ کیا بتاتے ہیں؟ لعلہم یرجعون، رجوع اللہ، جو اللہ تعالیٰ ہم کو بتانا چاہتے ہیں. کئی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس کی دعوت دی ہے، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ یہی بتا رہے ہیں کہ یہ سب پریشانیاں، یہ سب مصیبتیں اس لیے تم پر آئی ہیں تاکہ تم اپنے آپ کا جائزہ لو، اپنی غلطیوں کی اصلاح کرو، اپنی خامیاں تلاش کرو، اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے کام پھر سے کرنے لگ جاؤ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لو. لعلہم یرجعون، یہی اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں. سورہ الف لام میم سجدہ میں بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح کی بات بتاتے ہیں. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، کہ اسی دنیا میں ہم ان لوگوں کو ہلکا سا عذاب چکھائیں گے، ہلکی سی پریشانیوں میں مبتلا کریں گے اس بڑے عذاب سے پہلے، تاکہ یہ لوٹ آئیں، اللہ کی طرف لوٹ آئیں. تو یہ ہمارے اپنے لیے، یہ سب جو کچھ بھی پریشانیاں آج ہمارے اپنے ملک کے موجودہ حالات کی وجہ سے ہمارے اوپر آئی ہوئی ہیں، یہ سب ہمارے اپنے لیے، ایک نظر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ سب پریشانیاں ہیں، لیکن انہی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں بہتر بھی اس نحیے سے بنانا چاہتے ہیں کہ ہم اس کی طرف لوٹنے والے بن جائیں. آج ایک ایک مسلمان کو اپنا اپنا جائزہ لے کر دیکھنے کی ضرورت ہے کہ میں اس دنیا کے لیے کتنا جی رہا ہوں، اور آنے والی اخروی زندگی کے لیے میں نے کیا کچھ کمایا ہے. جبکہ ہم سب اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی اس دنیاوی زندگی میں کر رہے ہیں، کرنے والے ہیں، اسی کا بدلہ ہمیں وہاں آخرت میں دیا جانے والا ہے. قرآن مجید کی کتنی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے یہ حقیقت بیان کی ہے کہ جزاء بما کانوا یعملون، جزاء بما کنتم تعملون، کہ وہاں جو بھی بدلہ تمہیں مل رہا ہے، دیا جا رہا ہے، یہ سب تمہارے اپنے دنیا میں کیے ہوئے اعمال کا ہی بدلہ ہے. تو ایسے حالات میں جی ہمارے اپنے لیے کیا کچھ حکمت عملی اختیار کرنی ہے، ہمیں اپنے اندر کیا تبدیلی لانی ہے؟ تو سب سے پہلے اور بنیادی تبدیلی جو ہمیں اپنے اندر لے کر آنی ہے، وہ اپنے آپ کو سچا پکا مسلمان بنا لینا ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، کہ تم ہی سب سے بلند رہو گے، سر بلند رہو گے. بس ایک شرط اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ ان کنتم مؤمنین، اگر تم مؤمن رہو. تو کیا ہم بندے اللہ تعالیٰ کے مؤمن بندے نہیں ہیں؟ مگر اس کے باوجود ہماری اپنی جو حالت، ہر طرف سے ہمیں مار پڑ رہی ہے، ذلتوں سے، یعنی رسوائیوں سے ہم جو دوچار ہو رہے ہیں، اس کا مطلب یہی کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جیسا مومن بننا یا بن کر رہنا چاہتے ہیں، اس طرح ہمارا اپنا معاملہ نہیں ہے، ہم ویسے مومن نہیں ہیں، جس کی وجہ سے آج ہر قوم ہمیں ستا رہی ہے، ہر جگہ ہماری اپنی ذلت ہے، رسوائی ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنی جگہ پر اپنے آپ کو سدھارنے کا فیصلہ کرنا چاہیے. آج کتنے مسلمان ماشاء اللہ سے، جب سے کہ یہ ہمارے اپنے ملک کے موجودہ حالات جی پیدا ہوئے ہیں، اس وقت مسلمانوں کے اندر ایک عجیب طرح کا جوش ولولہ اور ایک بیداری یقیناً پیدا ہوئی ہے. مگر اسی کے ساتھ ساتھ ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اپنے اطراف و اکناف میں لاکھوں مسلمان وہی سرد مہری کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کے اندر کسی قسم کی کوئی تبدیلی
محسوس نہیں کی جا رہی ہے۔ دنیا کے لیے جیسے وہ اب تک جیتے آئے ہیں کہ میری اپنی کمائی ہو، میرا اپنا گھر ایسا ہو، میرے اپنے گھر کے اندر ساز و سامان ایسا ہو، میری اپنی بیوی بچوں کے لیے میں اتنا کماؤں اور ایسا کروں، انہیں ایسا پہناؤں، ایسا کھلاؤں، یہ ساری ان کی فکریں ابھی تک بھی برابر اسی کے لیے صرف ہو رہی ہیں۔ قوم کے لیے، ملت کے لیے میں اپنی سوچ بدلوں، مجھے اب تک جو اپنے گھر والوں کے لیے میں جیتا رہا، میں اپنے آپ کے لیے جو جیتا رہا، مجھے اپنی قوم کے لیے بھی جی کر دکھانا ہے۔ آج ہمارے اپنے لاکھوں مسلمانوں کے اندر یہ چیز بالکل بھی نہیں پائی جا رہی ہے۔ ان کی اپنی زندگی، اپنی حد تک اپنی ذات، اپنا خانہ، اپنے اہل خانہ اور اپنے گھرانے کے لیے ہی وہ جیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ ہمارے اپنے، جبکہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو بات بتاتے ہیں کہ المسلم للمسلم کالبنیان یشد بعضه بعضا، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے اس کی مثال بالکل جنت جیسے عمارت کی جیسی ہوتی ہے۔ عمارت یعنی کہ دیوار جب کھڑی کی جاتی ہے تو ایک اینٹ دوسرے اینٹ کا سہارا بنتی ہے تو وہ دیوار کھڑی ہوتی ہے۔ اگر نچلی والی اینٹ سہارا بننے سے انکار کر دے اور اپنا جو نا سہارا نہ دے تو پھر اوپر والی اینٹ کیسے کھڑی ہو سکتی ہے؟ ناممکن سی بات ہے۔ تو سارے مسلمان جو کہ دنیا فانی میں بس رہے ہیں، پورے عالم میں بس رہے ہیں، آپ نے تو یہ سارے مسلمانوں کی مثال بتائی، مگر ہمارے اپنے ملک کی سطح پر بھی اگر دیکھ لیں تو ہم مسلمانوں کے اندر یہ غیرت بالکل بھی بہت مفقود نظر آ رہی ہے کہ ہاں فلاں علاقے کا مسلمان، اس پر مصیبتیں آئی ہیں، اس پر آفتیں آئی ہیں، تو ابھی تو میں اپنی جگہ پر محفوظ ہوں، یہ سوچ رہا ہے۔ آج بھی بہت سارے مسلمان ہمیں ایسے ہی لگ رہے ہیں کہ ہماری اپنی زندگی تو بالکل مزے میں گزر رہی ہے، عیش و آرام میں ہم گزارا کر رہے ہیں، ہمیں کسی قسم کے نہ پرسیشن میں حصہ لینے کی ضرورت ہے، نہ کسی اور ہنگامے میں ہمیں حصہ لینے کی ضرورت ہے، یہی سوچ کر چل رہے ہیں۔ حالانکہ ایک اور حدیث میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور بھی بڑی بات بتا رہے ہیں کہ مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکا منہ عضو تداعا له سائر الجسد بالسہر والحمہ، کہ یہ مسلمانوں کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دینے اور ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کا سلوک کرنے میں بالکل ایک جسم والی بات ہے، کہ جسم کے کسی ایک حصے کو بھی اگر تکلیف ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے کہ اگر میری ایک انگلی تکلیف سے دوچار ہو تو میں بڑے آرام سے سوتا رہوں، میری آنکھوں کو نیند آ جائے، میرے اور کسی بھی جسم کے حصے کو کوئی تکلیف نہ ہو، ایسا نہیں۔ آپ نے یہ بات بتائی کہ جب جسم کا کوئی ایک حصہ بھی متاثر ہوتا ہے، اس کو اگر تکلیف ہوتی ہے تو پورے کا پورا جسم جاگتا بھی ہے، بخار بھی آتا ہے تو بخار میں بھی پورے کا پورا جسم مبتلا ہوتا ہے۔ حالانکہ تکلیف جسم کے کسی ایک حصے کو ہوئی تھی مگر اس کا اثر پورے جسم نے لیا تو پورا جسم رات آنکھوں میں کاٹ کر گزار دیتا ہے، نیند نہیں آتی ہے پورے جسم کو۔ مگر آج ہماری اپنی حالت ایسی بالکل نظر نہیں آ رہی ہے۔ ہم اپنی جگہ پر یہی سوچ رہے ہیں کہ ہاں فلاں جگہ پر ایسا ہوا، فلاں جگہ پر ایسے ہوا، تو ہمارے اپنے حالات تو بہت بہتر ہیں، لیکن جیسا کہ آپ نے ابھی یہ ساری امکانات جو بتائے گئے ہیں، امکانات نہیں بلکہ یہ ایسے لوگ جو مٹھی بھر جماعت رہ کر پورے اپنے جو ہے کیا ہندوستان پر حکومت کرنا چاہتے ہیں اور اپنے ناپاک عزائم یہاں پورے کرنے کی وہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں اور اپنی اپنی جگہ پر مختلف انداز میں جو ہے کام کرتے جا رہے ہیں، تو کہاں کہاں کس کس انداز میں یہ لوگ حاوی ہوں گے، کیسے اکثر مسلمان اور اسلام کا نام و نشان مٹانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں ہم سب جانتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں یقیناً ہم مسلمانوں کو پوری طریقے سے بیدار ہو جانا چاہیے، ہمارے اپنے دین کے لیے،
ہمیں جیسا کہ پہلی تقریر میں اگرچہ کہ مختصر مگر مفید آپ لوگوں کے سامنے بات آئی کہ دین کے لیے بالکل مجاہدانہ سطح پر بالکل کوشش ہونی چاہیے. یہ اس وقت ہوگا جب ہمیں ہمارے اپنے اسلاف کا کردار معلوم ہو، ہمارے اپنے اسلاف کی زندگیاں ہم جانیں. اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کیا بتاتے ہیں، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. ہمارے وہ اسلاف صحابہ کرام مہاجرین و انصار، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے رضا مندی کا اعلان کر دیا، رضی اللہ عنہم، پہلے اللہ تعالیٰ اپنی رضا مندی کا ان کے حق میں اعلان کر رہے ہیں، ورضوا عنہ، اور پھر یہ بھی خبر دے رہے اللہ تعالیٰ کہ وہ بھی اللہ سے راضی ہو گئے. یہ تو ایسے پاکیزہ نفوس تھے کہ ان نفوس کے لیے اسی دنیا میں چلتے پھرتے ان کی اپنی زندگی میں اتنی بڑی بشارت سے ان کو نواز دیا گیا، لیکن بعد میں آنے والوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے یہ خوشخبری دی ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ ان سے بھی راضی ہوگا. مگر اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا شرط رکھی، والذین اتبعوہم بإحسان، یہ شرط اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ ہاں انہی مہاجرین و انصار کے نقش قدم پر چلنا ہوگا. مہاجرین و انصار کی زندگیاں ہم نے اگر پڑھی ہیں کہ ہمارے اپنے وہ انصار اور مہاجرین دین کی خاطر کیا کیا قربانیاں انہوں نے نہیں دی، اپنی جان کی قربانیاں، اپنے مال کی قربانی، اپنے وقت کی قربانی، الغرض جس جس چیز کی قربانی یہ دین ان سے چاہا سب چیزوں کی قربانی انہوں نے دی، اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے دین کا بول بالا کیا اور ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کا جو نا حامی اور ناصر رہا. تو اللہ تعالیٰ بعد میں آنے والے رہتی دنیا تک جتنے بھی مسلمان ان سب کے لیے بھی رضا مندی کا اعلان کیا، مگر اس شرط کے ساتھ کہ وہ اسی ہماری اپنی جماعت کی سب سے پہلی اور سب سے بہترین کھیپ جو نکلی ہے، جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا خیر القرون قرنی، کہ آپ کا جو زمانہ اور آپ کے زمانے میں جو مسلمان تھے وہی اس روئے زمین کی قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں سب سے بہتر، سارے لوگوں میں آپ وہی سب سے بہتر. تو ان کے نقش قدم پر چلنے کی ایک ہی شرط اللہ تعالیٰ ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں، اگر ہم اس شرط پر پورے اتر گئے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی وہی رضا مندی کا اعلان کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے، ہمیں سوچنا چاہیے کہ آج ہم ہمارے اپنے صحابہ کی زندگیاں پڑھتے ہی نہیں، اتباع کے لیے کیا شرط ہے میرے بھائیوں. اللہ تعالیٰ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں بھی یہ آیت اتاری کہ آپ کو ہمارے لیے نمونہ اور اسوہ بنایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کیا. ہم اسے صرف یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہمارے لیے نمونہ ہے، اسوہ ہے. نمونہ اور اسوہ کس کو کہتے ہیں؟ جیسے آج ہمارے اپنے نوجوانوں کو آپ دیکھیے کیسے کیسے اپنے اپنے آئیڈیل بنائے ہوئے ہیں، لباس میں ایک آئیڈیل اور اپنے سر کے بال کیسے کیسے بنائے اس کے لیے ایک آئیڈیل، اور پتہ نہیں ایک ایک چیز کے لیے انہوں نے ایک ایک آئیڈیل اپنا بنایا ہوا ہے کہ ہاں یہ میں فلاں کے نقش قدم پر چل رہا ہوں، یہ فلاں کے نقش قدم پر چل رہا ہوں. کیا کرتے ہیں یہ سب؟ ان اپنے آئیڈیلوں کا بغور جائزہ لیتے ہیں، ان کی ایک ایک حرکت وہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے اٹھتا ہے، کیسے بیٹھتا ہے، کیسے چلتا ہے، کیسے پہنتا ہے، کس طریقے سے رہتا ہے، اور پھر اس کے بعد اسی کی پیروی کرتے ہیں اور اسی کی کاپی وہ کرتے ہیں. تو مطلب یہی کہ جس کسی کو بھی ہم آئیڈیل بناتے ہیں تو پہلے ہم پوری طریقے سے مکمل ان کا جائزہ لیتے ہیں. تو یہی اللہ تعالیٰ ہم سے اس آیت کے اندر یہ بھی جناح ساتھ میں حکم دے رہے ہیں کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے نمونہ ہیں،
تو آپ کی پہلی اور اولین ذمہ داری یہ ہے کہ آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں اور آپ کی سیرت کی جانکاری حاصل کریں کہ آپ اپنی زندگی میں انفرادی زندگی، اجتماعی زندگی، ازدواجی زندگی، اقتصادی زندگی، جس جس طرح کے بھی آپ زندگی کو بانٹ لیجئے، ہر شعبے میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کیا نمونہ چھوڑا ہے، یہ جب جانیں گے تو تبھی ہم آپ کی جو نا پیروی کر سکتے ہیں. وہی بات اللہ تعالی صحابہ کرام کے تعلق سے فرما رہے ہیں، والذین اتبعوہم بإحسان، پیروی کرنا، ان کے نقش قدم پر چلنا تو کیسے ہو سکتا ہے، کب ہو سکتا ہے؟ جب ہم ہمارے اپنے ان صحابہ کی زندگیوں کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے کہ ایک ایک صحابی اپنی اپنی جانب سے کیا کیا قربانیاں انہوں نے دی ہیں، کیسے انہوں نے اس دین کو اور اعلاء کلمۃ اللہ جو ان کا اپنا مقصد اور اپنا گول اور اپنا ہدف تھا، تو اس ہدف کے لیے انہوں نے کیا کچھ کیا، یہ جب تک ہم نہیں جانیں گے تو ان کی پیروی ہم کیسے کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں ہمیں یہ جو بتا رہے ہیں کہ ان کی پیروی کرنا ہے، تو اسی کے اندر سمجھیے کہ یہ مقصد کو لے کر چلنے والی بات بھی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، کیونکہ وہ بغیر مقصد کے نہیں جی رہے تھے. ان کے سامنے اللہ تعالیٰ نے یقیناً ہر بندے کی، ہم انسانوں کی پیدائش کا مقصد تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ اس کی بندگی اور اس کی عبادت ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی ساتھ ایک اور اعلیٰ مقصد ہمارے اپنے وجود کا یہ بھی دیا کہ ہم اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے جئیں گے. ہمارا اپنا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم اگر اس زمین میں زندہ ہیں تو یہ ہم اللہ کی بندگی کرتے ہوئے اللہ کے دین کو بھی اللہ کے بندوں تک پہنچائیں گے اور اللہ کے اس کلمے کو بلند کر کے رہیں گے. یہ ہدف لے کر صحابہ نے زندگیاں گزاری، تو تب دیکھیے کہ کس طرح ان لوگوں کی زندگی میں برکت تھی اور وہ اپنے اس مقصد میں کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑاتے ہوئے، اپنی اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی بھی ہو جاتی تو فوراً اللہ کی طرف رجوع کرتے ہوئے زندگی گزارتے چلے جا رہے ہیں. تو ہمارے اپنے سامنے یہ مقصد ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہمیں اللہ کی بندگی بھی کرنی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اعلاء کلمۃ اللہ کا کام بھی ہمیں کرنا ہے. تو تب ہمارے اپنے اندر بھی ان کے اندر جو جوش، جو ولولہ اور جو قربانیوں کا جذبہ، یہ ساری چیزیں ہمارے اندر بھی انشاءاللہ آ سکتی ہیں. تو بہرحال حضرات، ایک بات میں اپنی بات ختم کر لیتا ہوں کہ ہم مسلمانوں کو خصوصی طور پر کردار میں بہت اعلیٰ، اور ایک مسلمان کا جو کردار ہونا چاہیے وہ کردار سامنے رکھ کر زندگی گزارنی، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی درخت جو پھلدار ہو، سائے دار ہو، ہر آدمی چاہے گا کہ اس درخت کی بقا ہو، وہ درخت باقی رہے. اگر کاٹے دار درخت ہوتا ہے تو اسے لوگ اکھاڑ بھی پھینک دیتے ہیں، تو ہم مسلمانوں کو اسی طرح سے پھلدار درخت اور سائے دار درخت بن کر اس دنیا میں جینے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ ہر کوئی یہ چاہے کہ بھئی مسلمان باقی رہے، مسلمان ہر جگہ جناب بالکل عام ہو جائے، یہ ان کا اپنا جناب خیال بدلے. ہمارے اپنے تعلق سے جس طرح کے بھی زہر افشانی کی جا رہی ہے، بہت ساری غلط بیانیاں جو کی جا رہی ہیں، یہ سب انشاءاللہ خاتمہ ہوگا اور اس کا منہ توڑ جواب ہم اپنے کردار اور اپنے اخلاق سے ہم جنت دینے کی کوشش کریں. تو یہ ہمارے اپنے لیے آج کے اپنے حالات میں جی اللہ کی طرف لوٹنا ہے، ہماری اپنی غلطیوں سے اس کی اصلاح ہم کو کرنی ہے. ہر آدمی اپنے اپنے طور پر جانتا ہے کہ میں کیا کیا اللہ تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزیاں کر رہا ہوں، میرے اپنے پہننے اوڑھنے میں، میری اپنی کمائی میں، میرے اپنے دوسروں کے ساتھ معاملات میں، اور ہر ہر چیز میں آدمی خود اپنا اپنا جائزہ لے لے. کیونکہ یہ وقت ایسا ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہاں فلاں آدمی ان لوگوں کے کرنے کی وجہ سے ہی آج امت مسلمہ ایسی مصیبتوں سے دوچار ہو رہی ہے. ہر آدمی کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور ہوگا، وہ اپنی جگہ پر ہر آدمی اپنی اصلاح کر لے
تو ہماری اپنی پوری کمیونٹی، ہمارے اپنے پورے سماج کی انشاءاللہ اصلاح ہو جائے گی۔ ہمیں اپنے کردار کو سنوارنے کی ضرورت ہے تاکہ دوسرے اور لوگ ہمارے اپنے کردار سے ہی متاثر ہوں، کیونکہ آج کوئی بھی آدمی، جی میں نے بار بار یہ بات بتائی ہے اپنے پروگراموں میں کہ اسلام کا مطالعہ کرتے ہیں تو ضرور اسلام سے متاثر ہوتے ہیں، مسلمان بھی ہوتے ہیں، مگر آج کوئی بھی آدمی یہ نہیں کہتا ہوا نظر آتا کہ میں نے مسلمانوں کا مطالعہ کیا، مسلم قوم کو میں نے قریب سے دیکھا اور ان کے کردار سے متاثر ہو کر اس چیز نے مجھے اپیل کی اسلام میں داخل ہونے کے لیے، تو آج ایسا کوئی کہتا ہوا نظر نہیں آتا ہے۔ تو ہم مسلمان، جبکہ ہمارے اپنے اسلاف میں یہی تھا کہ وہ جہاں جہاں جاتے صرف ان کو دیکھتے، ان کے کردار کو دیکھتے اور اسلام کی طرف راغب ہوتے، مگر ہم مسلمانوں کی یہ جو نے کیا ہے بدقسمتی اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارا کردار ایسا نہیں کہ جس کی وجہ سے لوگ اسلام میں داخل ہونے اور مسلمان ہونے کی خواہش کریں۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو، خاص کر ایسے وقت میں جبکہ سال کا ایک اختتام ہو رہا ہے اور نئے سال کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اپنا اپنا جائزہ لے کر اللہ تعالی کی طرف رجوع کرنے کی، اللہ تعالی ہم سب مسلمان مردوں کو، عورتوں کو، جوانوں کو، سب کو اللہ تعالی اس کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمارے اپنے پورے ملک میں جو کچھ بھی اس وقت جی سیاہ اور جو بالکل حالات ہیں اور ہمارے اپنے لیے جو مصیبتیں پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہماری ان پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔